ایک غزلِ مسلسل کیوں نہ دیں ساقی دعائیں تشنہ کامِ آرزو، آنکھوں آنکھوں میں پلاتے تا ہے جامِ آرزو، لطف پہم نے بنایا شاد کامِ آرزو، دل میں ارماں ہے نہ حسرت ہے نہ نامِ آرزو، چشمِ مہکش سے پلا دے اپنی جامِ آرزو، چاہیے مہکش کا ساقی احترامِ آرزو، جستجوئے شوق میں آئے ہیں میری راہ میں سینکڑوں بیت الصنم بیت الحرام آرزو، کر کے سجدے آستاں پر ان کے پورے کر لیے، رہ گئے تھے جو قعود اور کچھ قیام آرزو، اب نہ بھٹکے گا کوئی راہ طلب میں راہ رو، جس طرف جائے گا پائے گا مقام آرزو، شکر ہے اب کچھ مکمل ہو چلا ہے میرا عشق، ہر قدم پر مجھ کو آتا ہے پیام آرزو، کیا چمن سے واسطہ اب کیا بہاروں سے غرض، زندگی ہی وقف کر دی ہے بنام آرزو، ابتدا غم سے تھی اپنی انتہا غم پر ہوئی، دوسرے ہوں گے جہاں میں شاد کام آرزو، ڈر ہے نظم دل نہ ہو جائے درہم و برہم، کہیں آ رہا ہے آج زاہد لب پہ نام آرزو۔